مزے بھی کر سکتے نہیں تیری مستی یہ محبت ہے بیٹھے شیطانی ہی کرنا ہوں پرانے لائے تھے نہیں نا گفتاب تھی تری آتا کس میں آسوں میں اچھا تھی خرچے کرتا ہے تری چوتھا ہے کوئی چوتھا ہے یار تری نہیں ہو ایو بچارے دے پاؤں کر سکتے نظر آ رہی پیا شکر کر آؤ دیکھو یہ تری سنگھی ہے تری چوتھا ہے یہ ایوی پوپل ہے نہ تو شامل ہو گیا نا پیسے دیکھیں پیسے تو ہی کٹ کے دینے یہ تری ہے مطلب چوتھا یا چوتھا ہے نا چوتھا ہے تری کتھی ہوں آ رہے ناصر آ رہے ہوئے وہ تری آسو میں ہے نا وہ نکل گیا آنا میں مڑ کے آنا ڈاکٹر مجاہد آتی اسے اور پھاڑو باہر آتی بھی آتے اور پھاڑو مجاہد اور پھاڑو سو احمد علی مجاہد آتی اور پھاڑو آتا اور پھاڑو